بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، محترم طلباء الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محمد زهير ابن شيخ الترمذي، شیخ الحدیث والتفسیر، حضرت مولانا محمد موسیٰ روحانی بازی رحمہ اللہ تعالی وطیب اثارہ، آپ سے مخاطب ہے. بندہ کو امسال یعنی شوال 1427 ہجری، تارہ جب 1428 ہجری، جامعہ اشرفیہ لاہور میں شرح وقایا اخیرین جز اول کتاب البعت کتاب الغصب کی تدریس کا موقع ملا. اسی درسی سال کے اختتام پر جماد الثانیہ میں لال مسجد و جامع حفصہ کا وہ دردناک تاریخی سانحہ پیش آیا جس نے قلب و جگر پر ایسا گہرا گھاؤ لگا دیا ہے جس کا درد تھمنے ہی میں نہیں آ رہا، اور خون ہے کہ بوند بوند ٹپکتا ہی جا رہا ہے. اعصاب کو ریزہ ریزہ کر دینے والے انہی وحشتناک ایام میں بندہ نے کتاب کو جیسے تیسے اختتام تک پہنچایا. میں اپنے اس حقیر سی کاوش کو اسی جنتی قافلے کے نام منسوب کرتا ہوں جن کا پاکیزہ لہو ایک بہار نو کی نوید سنا رہا ہے. طلباء کرام، شرح وقایہ کے یہ اسباق آپ حضرات کے سامنے پیش کرنے سے قبل چند باتیں عرض کرنا مناسب سمجھتا ہوں. اولاً یہ کہ بندہ نے اپنے دروس کی اشاعت کی اجازت صرف اس نیت سے دی کہ اللہ کے فضل و کرم سے بات بعید نہیں کہ اس ٹوٹی پھوٹی کاوش کو قبولیت نصیب فرمائے اور اسے بندہ کے لیے عظیم صدقہ جاریہ بناتے ہوئے آخرت میں ذریعہ نجات بنا دے. ثانیاً یہ کہ بندہ خوب سے خوب تر کی جستجو میں رہتا ہے، لہذا ان سیڈیز کو بھی ہر سال بہتر کرنے کی کوشش جاری رہتی ہے. درس کافیہ کے پہلے ایڈیشن کے بعد گزشتہ برس درس کافیہ کا جدید ایڈیشن تیار کیا گیا جو کہ سارا کا سارا نئی درسی تقاریر پر مشتمل ہے اور پہلے ایڈیشن سے بدرجہ بہتر ہے. اسی طرح مختصر المعانی کی سی ڈیز میں بھی نئے درس شامل کر کے بہتری کی کوشش کی گئی. اس سال شرح وقایہ کے ساتھ ساتھ نحوی ترکیب کا جدید ایڈیشن بھی دستیاب ہوگا جو کہ پہلے ایڈیشن سے بہت بہتر ہے. لہذا سامعین سے بھی یہی گزارش ہے کہ وہ بھی پہلے ایڈیشنوں پر اکتفا نہ فرمائیں بلکہ خوب سے خوب تر کی جستجو میں بندے کا ساتھ دیتے رہیں. نیز ان دروس میں جہاں کہیں کوئی غلطی، کمی اور کوتاہی نظر آئے اس پر ضرور مطلع فرماتے رہیں تاکہ ان کی اصلاح کی جا سکے. آخر میں آپ تمام حضرات سے یہ درخواست ہے کہ اپنے غائبانہ دعاؤں میں بندہ کو ضرور یاد رکھیں. والد ماجد، شیخ الحدیث والتفسیر، حضرت مولانا محمد موسیٰ روحانی بازی رحمہ اللہ تعالی و طیب آثارہ کی تقریباً 200 تصانیف ابھی تک غیر مطبوعہ ہیں، لہذا سامعین خصوصاً یہ دعا فرماتے رہیں کہ اللہ جل شانہ بندہ کو یہ توفیق عطا فرمائیں کہ وہ اس سارے عظیم علمی خزانے کو احسن طریقے سے تباہ کروا کر علماء و طلباء و عوام و خواص کی خدمت میں پیش کرے. اے اللہ، اے عرش عظیم کے خالق و مالک، ان تمام مظلوم شہداء کرام کے وسیلے سے متکلم و سامعین کی تمام حاجات اور تمام مقاصد پورے فرما، اور اخلاص و استقامت اور جرت کے ساتھ سنتوں کو پھیلانے اور بدعات و گمراہیوں کو مٹانے کی توفیق عطا کر، اور عظیم شہادتوں کے مرتبے نصیب فرما. یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین. اے اللہ، ان شہیدوں کے وسیلے سے تمام مسلمانوں کے زخمی اور ٹوٹے ہوئے دلوں کو قرار نصیب فرما، تکالیف و پریشانیوں کو دور فرما. اے اللہ،
تمام مجاہدین اسلام کی خصوصی حفاظت و نصرت فرما۔ اے اللہ، اس زمانے میں جو شخص جس انداز میں بھی دین اسلام کی خدمت کر رہا ہے اس کے حفاظت و نصرت فرما۔ اے اللہ، اس کے حفاظت و نصرت فرما۔ اے اللہ، اس کے حفاظت و نصرت فرما۔ آمین، آمین، ثم آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔